बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, ख़बर यह है कि बानी तहरीक इंसाफ इमरान ख़ान की जानिब से जो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ जो बयान दिया गया था, उस बयान के बाद इमरान ख़ान के सिफारशी मुतहर्रिक हुए, एक्टिव हुए, राब्ता किया गया और इन राब्तों के नतीजे में जो बातचीत हुई, उस बातचीत का नतीजा क्या निकला, राब्तों पर वहाँ से रिस्पांस क्या दिया गया है, इस बड़ी ख़बर की डिटेल व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। कुछ दीगर भी अहम हैपनिंग्स हुई हैं, उनकी तफसीलात भी प्रोग्राम में आपके साथ हम डिस्कस करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आप देखने वालों से चैनल सब्सक्रिप्शन की दरख्वास्त करेंगे कि जिन दोस्तों की जानिब से अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया, उनसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक भी करें और शेयर भी करें। मामला नाज़रीन ये है कि जो इमरान खान साहब के सिफारशी मुतहर्रिक हुए हैं, उसका एक पस मंज़र है। पस मंज़र नाज़रीन ये है कि पहले तो इमरान खान साहब एस्टेब्लिशमेंट के अलावा किसी से बात नहीं करना चाहते थे। बातचीत तो दरकिनार, किसी और के साथ बैठना भी इमरान खान साहब पसंद नहीं करते थे। यह ऑन रिकॉर्ड इमरान खान साहब के बयानात मौजूद हैं। और फिर आपको मालूम है कि जब इमरान खान की तरफ से 24 नवंबर के फ़ाइनल एहतजाज की जब कॉल दी गई, उस कॉल के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को ये बावर करवाया गया कि देखें, इंतशार और एहतजाज में जो फ़र्क है, इंतशार और एहतजाज के दरमियान जो एक लकीर है, उस लकीर, उस रेड लाइन को आपने क्रॉस नहीं करना। अब पैगाम भी पहुंचा दिया गया। 24 नवंबर के बाद जो काफ़िले थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो भी पेशावर से चल निकले और अली अमीन गंडापुर, जिन्होंने बुशरा बीबी साहबा को कहा था कि आपने पेशावर में बैठना है, काफ़िले को मैं लीड करूंगा, अली अमीन गंडापुर को ये बड़ा सरप्राइज मिला कि काफ़िले की जो क़यादत थी वो अली अमीन गंडापुर को पीछे धकेल के बुशरा बीबी साहबा ने खुद संभाल ली। लेकिन चलें, ये भी जो होना सो हुआ। जब रास्ते में निकले और यहाँ पर जो रवाबित पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के ताकतवर लोगों के साथ हो चुके थे, उसका नतीजा ये निकला कि इनको ऑफ़र की गई कि आप संजानी के मकाम पे बैठ जाएं। अब संजानी के मकाम के हवाले से इमरान खान साहब ने भी पैगाम पहुँचा दिया। अब तो इमरान खान साहब से बात करें ना संजानी की, तो खान साहब कहते हैं कि मुझे तो पता ही नहीं संजानी कहाँ पर था। बुशरा बीबी साहबा का बिल्कुल दुरुस्त फैसला था कि आपने डी चौक पे पहुंचना है, और बुशरा बीबी साहबा डी चौक पे पहुंची। खान साहब अब इस इकदाम को सराह रहे हैं, लेकिन खान साहब का ये कहना कि मुझे तो मालूम ही नहीं कि संजानी इस्लामाबाद शहर के बाहर में है, शहर से बहुत बाहर है, अंदर नहीं है। तो खान साहब जब अपने आबाई शहर, आबाई इलाके, आबाई गाँव मियाँ वाली जाते हैं तो कौन से रास्ते से गुजर के जाते हैं? तो खान साहब किसको बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करते हैं। कल मैं एक ट्वीट देख रहा था, हमारे किसी साफ़ी दोस्त की तरफ से किया गया, कि जिसमें उन्होंने ये लिखा कि एक तरफ इमरान खान बुशरा बीबी साहबा को कहते हैं कि तुम बातचीत करो, राब्ते करो, निगोसिएशन को आगे बढ़ाओ, दूसरी तरफ अलीमा खान साहबा को इमरान खान साहब कहते हैं कि बाहर जाके सख्त मौक़िफ़ रखना है और सख्त बातें करनी है, किसी किस्म की गुंजाइश या रियायत नहीं देनी। तो वो साफ़ी भाई हमारे कह रहे थे कि इमरान खान साहब जो हैं अपनी बहन और अपनी खातून, अपनी अहलिया, अपनी ज़ौजा को भी चूना लगा रहे हैं। अब ये नाज़रीन 24 नवंबर वाला एहतजाज 26 नवंबर को नाकाम होता है, तो वो बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान जो अपने सियासी मुखालफिन के साथ, जैसे मैंने कहा कि बातचीत करना तो दरकिनार, उनके साथ खामोशी से बैठने के लिए भी तैयार नहीं था। अचानक से इमरान खान साहब कमेटी बना देते हैं कि हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करेंगे। ये हमारी 5 रुकनी कमेटी हो गई और बाद में उसमें 2 और लोगों का इजाफा भी कर देते हैं। एक राजा नासिर अब्बास साहब को शामिल कर देते हैं, दूसरा हामिद खान साहब को शामिल कर देते हैं और कहते हैं कि जाएं हुकूमत के साथ जाके मुज़ाकरात करें, पार्लियामेंट में जाके बैठें, वो पार्लियामेंट जिसको इम्पोर्टेंट इमरान खान साहब कब कहते थे। तो एक बड़ी तब्दीली देखने को मिली। लेकिन नाज़रीन, पैरेलल खान साहब ने जो पॉलिसी रखी कि एक तरफ मुज़ाकरात, दूसरी तरफ आपने चढ़ाई भी करनी है, दूसरी तरफ आपने गालियाँ भी देनी है, दूसरी तरफ आपने सख्त ज़ुबान का इस्तेमाल भी करना है। अब जो पहली नशिस्त हुई मुज़ाकराती कमेटी की 23 दिसंबर को होती है। 23 दिसंबर के बाद अगली बैठक 2 जनवरी को होती है। 2 जनवरी को भी पीटीआई की क़यादत ये कहती है
کہ ہم نے عمران خان صاحب سے مشاورت کرنی ہے، رہنمائی لینی ہے. کیوں رہنمائی لینی ہے؟ وہ جو ہم تحریری طور پہ خان صاحب سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ اپنے مطالبات تحریری طور پہ دیں یا نہ دیں. اب حکومت نے کہا کہ تحریری طور پہ تو آپ کو دینے پڑیں گے، تحریری طور پر ہی ہم آپ کو جواب دیں گے، رسپانس دیں گے، جو بھی بات ہوگی. اب یہ بد اعتمادی کیوں ہے؟ بد اعتمادی ناظرین اس لیے ہے کہ خان صاحب کا ایک پورا ٹریک ریکارڈ ہے. خان صاحب ایک بات کہہ کے پھر اس بات سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں. ابھی 2 سال پہلے، 1.5 سال پہلے بھی مذاکرات ہوئے تھے انہی قوتوں کے، حکومت کے، حکومتی جماعتوں کے، عمران خان صاحب کے، اور الیکشن کی ایک ڈیٹ طے ہو گئی تھی. شاہ محمود قریشی صاحب نے عمران خان صاحب کو بتایا تو خان صاحب مانے نہیں. خان صاحب نے ان مذاکرات کے پروسیس کو سبوتاج کر دیا، اور شاہ محمود قریشی نے سپریم کورٹ میں، کمرہ عدالت میں یہ کہا وہاں پہ کہ میری بہت انسلٹ ہوئی ہے، مجھے بہت زیادہ انسلٹ کروانی پڑی ان مذاکرات کے لیے. وہ کیا بات کر رہے تھے؟ خواجہ سعد رفیق نے عدالت میں کیا کہا کہ بات چیت فائنل ہو چکی تھی، تاریخ پر بھی ہم پہنچ چکے تھے. اور سعد رفیق نے کہا کہ پی ٹی آئی والوں سے پوچھیں کہ انہوں نے پھر آگے بات مذاکرات کی جو کہ فائنل ہو چکی تھی اس کو آگے کیوں نہیں بڑھایا، اس میں تعطل کیوں آیا، اس مذاکرات کے پروسیس کو منقطع کیوں کر دیا. شاہ محمود قریشی کے پاس کوئی جواب نہیں تھا کہ کیوں منقطع کیا گیا. وہ کہہ رہے تھے میری بڑی انسلٹ ہوئی ہے. اب انسلٹ کس نے کی؟ انہوں نے عمران خان صاحب کا نام لے لیا. تو خان صاحب ایک مرتبہ پہلے بھی یہ مذاکرات کا جو پروسیس ہے اس کو ڈیریل کر چکے ہیں. اور اس سے پہلے خان صاحب کے اپنے دور میں جب بھی مذاکرات ہوئے، یعنی آپ دیکھیں، معافی چاہتا ہوں ناظرین، کہ مذاکرات ہوتے ہیں نیب قانون میں ترمیم کے حوالے سے، اور حکومت خود کہتی ہے کہ آپ اپنا پرپوزل دے دیں کہ آپ نیب قانون میں کیا امینڈمنٹ سجیسٹ کرتے ہیں. پیپلز پارٹی نون لیگ نے ایک ڈرافٹ دیا، اس پہ ڈھنڈورا پیٹا گیا کہ یہ اپوزیشن کی جانب سے، نواز شریف اور زرداری کی جانب سے ہم سے این آر او مانگ لیا گیا ہے. اور بھئی آپ سے این آر او مانگا گیا، تحریری صورت میں چلے مانگا گیا، وہ تو لیجسلیشن کرنی تھی پارلیمنٹ نے، آپ نہ کرواتے. یہاں پر تو جو آپ تحریری اب ڈیمانڈ جو حکومت کو دینے جا رہے ہیں اس میں تو کوئی قانون سازی کا پروسیس بھی نہیں ہے. اس میں تو سیدھا سیدھا آپ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو رہا کریں، کوئی قانون سازی والی بات ہی نہیں. اب ناظرین، یہ جو 2 جنوری کے بعد جب دوبارہ مذاکراتی کمیٹی کی عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات ہونی تھی تو ہوا کیا؟ عمران خان صاحب نے جو ایک پالیسی رکھی ہے، جس کا میں نے ابھی ایک مثال بھی پیش کی کہ زوجہ محترمہ کو، اہلیہ کو کچھ اور کہتے ہیں اور اپنی ہمشیرہ علیمہ خان صاحبہ کو کچھ اور پالیسی دیتے ہیں. تو یہاں پر بھی یہی حکمت عملی خان صاحب نے مرتب کی، خان صاحب نے چاک آؤٹ کی، اور خان صاحب نے 6 جنوری کو ایک سٹیٹمنٹ جاری کر دیا. اب اس سٹیٹمنٹ میں عمران خان صاحب نے جو ماضی کے ڈکٹیٹرز کا موجودہ دور کے ساتھ جو کمپیریزن کیا، خان صاحب نے ایک طریقے سے تاریخ کو مسخ کرنے کی کوشش کی. پاکستان کے پہلے مارشلہ کو، جنرل ایوب کا جو مارشلہ تھا، خان صاحب نے اس کو جسٹیفائی کیا. کیوں جسٹیفائی کیا؟ کیونکہ ان کے پوتے عمر ایوب خان صاحب کی جماعت میں ہیں. لیکن ناظرین، یہاں پہ جو خان صاحب نے جو اٹیک کیا، خان صاحب نے جو حملہ کیا، وہ کیا وزیر اعظم شہباز شریف پہ. وہ حملہ کیا گیا آرمی چیف جنرل عاصم منیر پہ. تو اس کے بعد مذاکرات کا پروسیس وہ تو تعطل کا شکار ہوا، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کو بھی دھچکا لگا. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما عمران خان صاحب کا یہ سٹیٹمنٹ سن کے خود حیران تھے کہ بانی پی ٹی آئی جب ہمیں مذاکرات کی طرف بھیج چکے ہیں، مذاکرات کی نشستیں ہو رہی ہیں، تو خان صاحب کی طرف سے ایسا سٹیٹمنٹ کیوں دیا گیا؟ یعنی وزیر اعظم کو عمران خان صاحب آرمی چیف کا اردری کہہ رہے ہیں، وزیر اعظم شہباز شریف کو عمران خان صاحب جو ہیں آرمی چیف کا چپڑاسی کہہ رہے ہیں. پھر ناظرین، یہ رابطے کیے گئے پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کی طرف سے صورتحال کو سنبھالنے کے لیے، صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے. لیکن ان رابطوں سے پہلے پی ٹی آئی کی قیادت نے یہ کیا کہ عمران خان صاحب سے کہا، عمران خان مطلب طاقتور لوگوں کی تو منت سماجت تو بعد میں کرنی تھی، پہلے خان صاحب کی منت سماجت کی. خان صاحب کا ترلا کیا کہ خان صاحب اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، اسٹیبلشمنٹ کے اعلیٰ عہدوں پہ بیٹھے افراد کو ٹارگٹ نہ کریں. پارٹی کے لوگ، پارٹی کے لیے مسائل پیدا ہوتے ہیں، آپ کے لیے بھی مسائل پیدا ہوتے ہیں. خدا کا واسطہ ہے کہ اس قسم کے بیانات نہ دیں. جب مذاکرات چل رہے ہیں تو مذاکرات کو چلنے دیں، اس کا نتیجہ دیکھ لینے دیں. اس سے پہلے یہ ٹرو ٹریک جو پالیسی ہے اس کو نہ چلائیں.
اس کو ختم کریں، نقصان دے گی ہمیں، اور ہمارا نقصان یا آپ کا نقصان ہم سب کا نقصان ہے۔ خان صاحب نے رضامندی کا اظہار کر دیا۔ پھر ناظرین رابطے کیے گئے۔ اب ناظرین جہاں پہ رابطے کیے گئے تو آگے سے یہ کہا گیا کہ دیکھیں یہ جس قسم کا رویہ آپ نے اپنایا ہے خان صاحب نے، مذاکرات پہ تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں، آپ کریں مذاکرات، سیاسی لوگوں میں مذاکرات ہونے چاہیے، لیکن یہ جس قسم کا رویہ آپ اپنا رہے ہیں یہ تو سیدھا سیدھا جو ہے وہ حملہ کیا گیا، اٹیک کیا گیا، اور اس قسم کا جو رویہ ہے وہ پھر کیسے جو بات چیت کا پروسیس ہے، اس رویے کے بعد وہ پروسیس کیسے آگے بڑھ سکتا ہے۔ اور آگے سے یہ بھی جواب دیا گیا کہ آج جو آپ یہاں پہ رابطے کر رہے ہیں کہ صورتحال پہلے والی ریسٹور ہو جائے، اس کا ذمہ دار کوئی اور نہیں، آپ کا اپنا بانی، آپ کی جماعت کا بانی سابق وزیر اعظم عمران خان ہے، اس کا ملبہ آپ کسی پہ نہیں ڈال سکتے۔ اب آگے سے کوئی جواب نہیں تھا، آگے سے تھی آئیں بائیں شائیں کہ نہیں وہ ہو جاتا ہے، خان صاحب کو ہم نے سمجھایا تھا لیکن وہ غلطی ہو گئی، یہ ہو گیا، فلاں ہو گیا، بلکہ یہ بھی کہا گیا کہ اس ہیپننگ کے بعد ہم نے خان صاحب کو رضامند کر لیا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں دیں گے، کسی قومی سلامتی کے ادارے کے سربراہ کے خلاف بیان نہیں دیں گے۔ اب ناظرین ساری منت سماجت وہاں پہ کی گئی، لیکن آگے سے ناظرین جواب یہ ہے جو ذمہ دار حلقوں نے اور طاقتور حلقوں نے پاکستان تحریک انصاف کے رابطہ کاروں کو دیا، عمران خان صاحب کے سفارشیوں کو دیا کہ اب تو یہ چلیں جو ہو گیا سو ہو گیا، آپ مذاکرات کریں، لیکن دوبارہ اگر ایسی اٹیمپٹ ہوتی ہے تو پھر بات چیت معاملات آگے نہیں بڑھ پائیں گے، پھر فل سٹاپ ہے، اور پہلے بھی فل سٹاپ تھا، اور یہ جو چیزیں آپ نے شروع کی، مذاکرات آپ نے شروع کیے، یہ آپ کی خواہش پہ شروع ہوئے، اس سے پہلے تو آپ بات چیت کے لیے تیار ہی نہیں تھے۔ تو آگے سے یہ کہا گیا ہے کہ آئندہ ایسی کوئی حرکت، آئندہ ایسا نہیں چلے گا، یہ سٹیٹمنٹ آگے سے دیا گیا ہے، یہ جواب دیا گیا ہے۔ لیکن آج اصل جواب تو کل آئے گا، جو عمران خان اور برشا بی بی صاحبہ کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ کا جو کیس ہے اس کا کل فیصلہ سنایا جانا ہے۔ آج ہمارے کچھ ساتھی کہتے ہیں کہ اس کیس میں عمران خان صاحب نے کوئی ذاتی فائدہ نہیں حاصل کیا، یہ تو کیس جو ہے وہ کٹول کا بنتا ہے، بھی خان صاحب کے اوپر ذاتی فائدہ حاصل کرنے کا نیب کا ریفرنس ہے ہی نہیں۔ نیب کا ریفرنس تو بانی پی ٹی آئی عمران خان کے خلاف یہ ہے کہ عمران خان صاحب ملک کے وزیر اعظم تھے، عمران خان صاحب کے پاس اتھارٹی تھی، اور جو اتھارٹی کانسٹیٹیوشن کے تحت عمران خان صاحب کو حاصل تھی وہ ایک امانت تھی، اور اس امانت، اس اتھارٹی کو عمران خان صاحب نے اس کا استعمال جو ہے وہ غلط کیا ہے۔ اتھارٹی کا استعمال کسی ایک جرم میں اعانت کے لیے، سہولت کاری کے لیے استعمال کیا گیا ہے۔ اب سہولت کاری کیا تھی ناظرین؟ جو فیکٹس ہیں وہ مٹائے نہیں جا سکتے۔ ملک ریاض حسین برطانیہ میں پکڑی گئی رقم کا جواب نہیں دے سکا، وضاحت نہیں دے سکا کہ کس چینل کے ذریعے کس ملک سے وہ پیسے برطانیہ میں لے کے آئے ہیں۔ جب وہ وضاحت نہیں دے سکا تو اس وقت کی حکومت نے یہ سہولت کاری کی، این سی اے سے کہا کہ پیسے آپ ہمیں دے دیں، ہم جانیں اور ملک ریاض حسین جانیں۔ این سی نے ایگریمنٹ کر لیا، رازداری والی ڈیٹ سگنیچر ہو گئی، پیسے پاکستان میں آنا شروع ہو گئے۔ بعد میں پتہ چلا کہ یہ جو ہم نے کام کیا ہے یہ تو ایلیگل ہے، اس کی کابینہ سے منظوری لیتے ہیں۔ تو کابینہ سے بھی رازداری سے اس معاہدے کی، ان ٹرانزیکشن کی منظوری لی گئی جو آلریڈی پاکستان میں کی جا چکی تھیں، اب کسی نے کا یہ کہنا کہ خان صاحب نے فائدہ نہیں لیا، جیسے میں نے کہا کہ یہ مس یوز آف اتھارٹی کا کیس ہے، لیکن ویسے اگر سرسری نظر سے آپ دیکھیں، برطانیہ میں کسی بندے کا پیسہ پکڑا جائے اور وہ پیسہ پاکستان کے کسی بندے سے پکڑا جائے اور وہ وہاں پہ اس پیسے کی وضاحت نہ دے سکے تو حکومت پاکستان کیا کہے گی؟ حکومت پاکستان کہے گی یہ پیسہ ہمارا ہے، ہمیں لوٹائیں، ہم اس بندے کو پاکستان میں لا کے اور پیسے کو پاکستان لا کے پروسیکیوٹ بھی کریں گے۔ خان صاحب نے تو کوئی پروسیکیوشن نہیں کی، خان صاحب نے تو الٹا ملک ریاض کا دفاع کیا کہ یہ پیسہ منی لانڈرنگ کا نہیں تھا، اور بھائی منی لانڈرنگ کا نہیں تھا تو ملک ریاض وہاں پہ بتا دیتے، برٹش حکام کو، نیشنل کرائم ایجنسی کو عمران خان صاحب وضاحت دینے میں کیوں ناکام ہوئے؟ اگر پیسہ منی لانڈرنگ کا نہیں تھا، اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی چینل سے پیسہ وہاں پہ گیا تھا،
बैंकिंग चैनल के ज़रिए गया होगा ना, किसी फाइनेंशियल डिपार्टमेंट के ज़रिए वहाँ पे गया होगा, तो मलिक रियाज वहाँ पे क्यों नहीं बता सके अगर मनी लॉन्ड्रिंग का पैसा नहीं था? फिर पैसा ला के मलिक रियाज हुसैन को जो वहाँ पे वजाहत नहीं दे सका, उसको पैसा पाकिस्तान में ला के उसके हाथ में पकड़ा दिया गया, और फिर कहते हैं कि हमने गलत नहीं किया। लेकिन बहरहाल कल इस केस का फैसला होना है इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहबा के खिलाफ, और जो नैब की नाज़िम टीम है, प्रोसिक्यूशन टीम, वो बड़ी पुरएतमाद है, और वो कह रही है कि हमने तमाम डॉक्यूमेंट्स, एक एक डॉक्यूमेंट्स, जो भी चीज़ें हुई हैं हमने अदालत के सामने रखे हैं, और इम्कान है कि इस केस में इमरान खान को सज़ा होगी। और नैब का अंदाज़ा ये है कि 7 से 10 साल से ऊपर 14 साल तक इमरान खान साहब को सज़ा हो सकती है। तो देखते हैं इस मामले पे कल अदालत क्या फ़ैसला सुनाती है। पहले अदालत ने 23 जनवरी का दिन दिया था, 23 दिसंबर का दिन दिया था फ़ैसला सुनाने के लिए, फिर 6 जनवरी की तारीख की गई, फिर अदालत की तरफ से 13 जनवरी का दिन दिया गया। तो देखते हैं कल क्या फ़ैसला सामने आता है। लेकिन नाज़रीन, शेर अफजल मरवत साहब ने सीज़ फायर कर दिया है। शेर अफजल मरवत साहब की पेशावर बुला के गंडापुर साहब के साथ मुलाकात हुई है, और उस मुलाकात में मरवत साहब ने एक तो का कह दिया कि मैं सलमान अकबर राजा के मामले पे सीज़ फायर करता हूँ, लेकिन ये भी वार्निंग जनाब शेर अफजल मरवत ने दी है कि मेरे ख़िलाफ़ जो है, जो कान भरे जाते हैं इमरान खान साहब के, जो कि इमरान खान साहब को जाके गलत मालूमात, गलत इन्फॉर्मेशन उनको दी जाती है, मेरे ख़िलाफ़ अगर मीडिया पे किसी की तरफ से स्टेटमेंट दिया गया तो मैं भी मीडिया पर आकर उसका जवाब दूंगा, किसी के साथ कोई रियायत नहीं होगी। और मरवत साहब ने इस बात का शिकवा किया कि मुझे ही क्यों टारगेट किया जाता है, मैं तो पहल नहीं करता, पहल तो दूसरों की तरफ से होती है। तो जब दूसरों की तरफ से पहल होती है तो उनको समझाएं कि वो मेरे ऊपर क्यों अटैक करते हैं, मुझे क्यों टारगेट करते हैं। तो ये मरवत साहब ने सीज़ फायर भी कर दिया, लेकिन साथ में मरवत साहब ने जो है वो वार्निंग भी दे दी है कि मुझे कोई टारगेट ना करे। टारगेट अगर मुझे कोई करेगा, पार्टी के मामलात इंटरनली सॉर्ट आउट होने चाहिए, लेकिन अगर कोई एक्सटर्नल यानी किसी मीडिया पे आके टारगेट करेगा तो उसका जवाब भी दिया जाएगा। दूसरा नाज़रीन, जो यूएई के सदर और मरियम नवाज़ पंजाब की वज़ीर आला के ख़िलाफ़ जो प्रोपेगेंडा किया गया, जो फेक वीडियोस बनाई गई, उसमें नाज़रीन एक शख्स को तो लाहौर से गिरफ़्तार किया गया था। अब इतलात ये हैं कि फैसलाबाद से, मुल्तान से, गुजरांवाला से भी 4 मज़ीद अफराद को जो है वो गिरफ़्तार कर लिया गया है। इजाज़त चाहते हैं नाज़रीन, अल्लाह हाफ़िज़।